अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लज़ीना, वो लोग जो याकुलूना खाते हैं, अर्रिबा सूद, वो लोग जो खाते हैं खाया करते हैं सूद, वो इस तरह ला नहीं यकुमूना, नहीं वो खड़े होंगे, इल्ला मगर खड़े होंगे तो किस तरह खड़े होंगे, कमा जैसा कि यकूमू खड़ा होता है, अल्लाह जी वो जो या तखब्बातुहु जिसे खबती बना दिए हो या पागल बना दिया हो, अशैतानु शैतान ने, मिनल मस्सी छू कर। जो लोग खाया करते हैं सूद वो नहीं खड़े होंगे मगर जिस तरह खड़ा होता है वो जिसे पागल बना दिया हो शैतान ने। ज़ालिका ये बिअन्नहुम बेशक वो कालू कहते हैं, ये हालत इसलिए होगी कि वो कहते हैं इन्नमा बेशक अलबैउ बै जो है ख़रीदो फरोख्त है, मिसलू मानिद है अर्रिबा सूद के सुदागरी भी सूद की मानिद है। व अहल्ला हालांकि हलाल फरमाया है अल्लाह ताला ने बैआ तजारत को, व हर्रमा और हराम किया है अर्रिबा सूद को। फमन पस जो कोई जाहू आए जिसके पास मोइज़ात नसीहत, बस जिसके पास आई नसीहत मिर रब्बी ही उनके रब की तरफ से, फनतहा तो वो रुक गया, मना हो गया, फलाहु उससे उस सूद से, मा सालाफा उसके लिए जो गुजर चुका है वो तो जायज़ है, यानी कि उसे मना है, अल्लाह ताला माफ़ फरमा देता है। व अमरुहु और उसी का हुक्म इल्लल्लाह अल्लाह की तरफ है, उसका सारा मामलात अल्लाह ताला के सुपुर्द है। व मन और जो शख्स आदा लौट गया यानी कि फिर सूद की तरफ लौट गया, फ़ाउलाई का ये वो लोग हैं, अस्हाबुन्नार आग वाले हैं, दोज़खी हैं, हम वो फ़ीहा उसमें खालिदून हमेशा हमेशा रहेंगे, और वो लोग दोज़ख में हमेशा हमेशा रहेंगे। इसमें बताया जा रहा है कि पहले सखी और करीमुत्तबा लोगों का जिक्र फरमाया जो महज अल्लाह ताला की रज़ा के लिए लोगों की इमदाद करते हैं और किसी मुआवजा बल्कि शुक्रिया की भी तवक्को नहीं रखते। अब उन लोगों का जिक्र है जो दौलतमंद होने के बावजूद इतने तंग दिल बल्कि संग दिल हैं कि अपने मजबूर और माजूर भाई की वैसे इमदाद तो कुजा कर्ज भी देते हैं तो सूद का मुतालबा पहले करते हैं। इन आयात में रब्बा यानी सूद को हराम कर दिया गया। अब हमें यह देखना है कि इस वक्त के अहले अरब किस चीज़ को सूद कहा करते थे और इसकी क्या क्या शक्लें राइज थीं। लुग़त अरब में रबा का मानी ज़्यादती है। इस्लाम में इस मुकर्ररा ज़्यादती को रबा कहा जाता है था जो किसी रकम की अदायगी में देर करने पर अदा की जाती है। इसकी मरूजा शक्लें ये थीं कि किसी ने कोई चीज़ ख़रीदी, कीमत अगर वो नकद अदा ना कर सकता था तो एक मियाद मुकर्रर की जाती, अगर वो उस मियाद पर भी कीमत अदा ना कर सकता तो मियाद भी लंबी कर दी जाती और कीमत में भी इजाफा कर दिया जाता। मसलन 10 रुपया की कोई चीज़ ली और 1 माह के बाद कीमत अदा करने का वादा किया, लेकिन महीना गुजरने के बाद अगर उसे 10 रुपये मुयसर ना आए तो वह 1 माह की मज़ीद मोहलत तलब करता और 10 की बजाय 12 रुपया अदा करने का इकरार करता। एक शक्ल ये भी थी कि किसी से 100 रुपया मसलन कर्ज लिया और तय ये पाया कि मकरूज़ हर साल 100 के साथ 10 रुपया ज़ायद अदा करेगा। इन दोनों शक्लों को उस वक्त रुबा कहा जाता। यहाँ एक चीज़ और तहकीक तलब है, क्या उस वक्त के लोग सिर्फ़ निजी ज़रूरियात के लिए ही सूदी कर्ज लिया करते थे या कारोबार करने के लिए भी सूदी कर्ज का उस वक्त रवाज था? बाज़ लोग जिन्हें अरब के हालात और रस्म व रवाज के तफसीली मुतालबा की फ़ुर्सत नहीं मिली, कहते हैं कि उस वक्त सिर्फ ज़ाती ज़रूरियात के लिए ही कर्ज़ लिया जाता था और कारोबार के लिए कर्ज़ लेने का उस कदीम गैर मुतमद्दन मुआशरा में कोई तसव्वुर ना था। लेकिन अगर वो दुनिया का नक्शा मुलाहज़ा फरमाएँ तो उन्हें मालूम हो जाएगा कि उस वक्त जबकि नहर स्वीज़ नहीं खुदी थी, जबकि बड़े बड़े बहरी जहाज़ माज़े वजूद में नहीं आए थे, मशरक़ व मग़रब की तजारत खुशकी के रास्ता से होती थी, उस वक्त तजारती कारवानों के राहगुज़र जज़ीरा अरब था। अरब के लोग अमूमन और अहले मक्का खुसूसन तजारत में खूब हिस्सा लेते थे। अगर इस अमर का तज़किरा
تو خود قرآن حکیم میں ہے کہ اہل مکہ کے تجارتی قافلے سردیوں میں یمن و فارس کی طرف اور گرمیوں میں شام و روم کی طرف باقاعدگی سے جاتے تھے، اور یہی ان کا ذریعہ معاش تھا۔ اور تاریخ اس پر اٹل شاہد ہے کہ جو قافلہ شام سے ابو سفیان کی قیادت میں مکہ واپس جا رہا تھا، جس کا مسلمانوں نے مدینہ طیبہ سے نکل کر محاصرہ کرنے کا ارادہ کیا تھا، اس میں تمام اہل مکہ کا سرمایہ تھا۔ مکہ میں کوئی گھر ایسا نہ تھا جس نے اس میں اپنا حصہ نہ ڈالا ہو، اور حصہ کے دونوں مختلف شکلیں رائج تھیں۔ یا تو سرمایہ دینے والا نفع میں شریک ہوتا تھا یا وہ اپنا مقررہ حصہ ٹھہرا لیا کرتا، خواہ قرض لینے والے کو نفع ہو یا نقصان۔ ان تاریخی حقائق کی موجودگی میں یہ فرض کر لینا کب روا ہے کہ اس وقت کے اہل عرب کاروبار کے لیے سودی قرض نہیں لیا کرتے تھے۔ قرآن نے ہر ربا کو حرام کیا، کہیں آپ کاروباری سود لینے کی اجازت نہیں دکھا سکتے۔ ان کلمات میں سود خور کی کیفیت بیان کی جا رہی ہے۔ فرمایا، جیسے اسیب زدہ اور پاگل آدمی عجیب و غریب حرکتیں کرتا ہے جنہیں دیکھ کر انسان ہنسی ضبط نہیں کر سکتا، اسی طرح یہ سود خور بائیں حشمت و جاہ دولت کی محبت میں یوں مارے مارے پھرتے ہیں، اور ان سے ایسی نامعقول باتیں اور ناشائستہ حرکتیں سرزد ہوتی ہیں کہ دیکھنے والے کو گمان ہوتا ہے کہ شاید ان پر کسی چیز کا تسلط جمع رکھا ہے۔ ان کی دنیاوی زندگی بھی یوں ہی گزرے گی اور قیامت کے روز بھی ان کا یوں ہی حشر ہوگا۔ سود کے جواز کے لیے یہ جو دلیل آج پیش کی جاتی ہے، بعینہ یہی استدلال 14 صدیاں پہلے عرب کے سود خوار پیش کیا کرتے تھے، یعنی جب دوسرے اجناس کے لین دین میں نفع حاصل کرنا درست ہے تو روپیہ جو ایک جنس ہی ہے، اس کے لین دین میں اگر نفع لیا جائے تو اسے حرام کیوں قرار دیا جائے؟ اس کا جواب قرآن حکیم نے یہ دیا ہے کہ دونوں میں بڑا فرق ہے۔ بیع کو اللہ تعالیٰ نے اس کے فوائد کی وجہ سے حلال کر دیا ہے، اور سود کو اس کے نقصانات کی وجہ سے حرام کیا ہے۔ فرض کرو تمہارے پاس زعفران ہے اور ایک دوسرے شخص کے پاس اونٹ ہے۔ تم اونٹ لینا چاہتے ہو لیکن اونٹ والے کو زعفران کی ضرورت نہیں۔ اب تم اونٹ کیوں کر حاصل کر سکتے ہو؟ یا تمہارے پاس کپڑے ہیں اور دوسرے شخص کے پاس کھانا ہے۔ تمہیں بھوک لگی ہے، تمہیں کھانا چاہیے، لیکن کھانے والے کو کپڑوں کی ضرورت نہیں۔ اب تم کھانا کیوں کر خریدو گے؟ اس لیے قدرت نے ایک ایسی جنس سونا چاندی کی تخلیق فرما دی جس کے ذریعے ہر شخص اپنی ضرورت کی چیز خرید سکے۔ اگر آپ ذرا سا تأمل فرمائیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ سونے چاندی کی تخلیق اس حکیم و دانا رب نے اسی مقصد کے لیے فرمائی ہے، اور ان کا اور کوئی فائدہ نہیں۔ ایک تو یہ کامیاب ہیں، دوسرا ان میں وہ صلابت اور سختی نہیں جو لوہے تانبا وغیرہ میں ہے، تاکہ ان کی جگہ استعمال ہو سکیں۔ اب اگر روپیہ پر سود لینے کی اجازت دی جائے تو روپیہ پھر صرف تبادلہ اشیاء کا ذریعہ نہیں رہے گا، بلکہ اس کی اپنی ذات کا صرف اور نفع خیز بن جائے گی، اور لوگ دوسرے سامان تجارت کی طرح اس کی ذخیرہ اندوزی شروع کر دیں گے، جس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ بازار میں سے یہ غائب ہوتا چلا جائے گا، اور جب روپیہ بازار سے غائب ہونا شروع ہو گیا تو صنعتی ترقی رک جائے گی، تجارتی سرگرمی ختم ہو جائے گی، اور دوسری اشیاء کی قیمتوں میں وہ اتار چڑھاؤ شروع ہوگا جس سے سارا اقتصادی نظام درہم برہم ہو جائے گا۔ شریعت اسلامیہ نے ان مقاصد کے سدِ باب کے لیے سود کو حرام کر دیا۔ افلاطون نے بھی اپنی کتاب السیاسیات میں یہی لکھا ہے کہ روپیہ کڑک مرغی ہے جو انڈے نہیں دیتی۔ سود کی حرمت کی حقیقی وجہ سمجھ لینے کے بعد اب ہمیں یہ بھی سمجھنا ہے کہ تجارت اور سود میں کیا فرق ہے، جس کی طرف قرآن نے اشارہ فرمایا ہے۔ یہ بالکل واضح فرق ہے کہ تجارت میں انسان روپیہ لگاتا ہے، پھر محنت کرتا ہے، اپنی ساری ذہنی قابلیتیں صرف کرتا ہے اور وقت خرچ کرتا ہے، اس کے باوجود نفع یقینی نہیں۔ اسے نفع بھی ہو سکتا ہے اور نقصان بھی، لیکن سود خور جو صرف اپنا فالتو روپیہ دیتا ہے، نہ وقت، نہ محنت، نہ کاوش، وہ یقینی نفع کو خواستگار کیوں ہو؟ اسلام نے سرمایہ دار کے لیے دو ہی راستے تجویز کیے ہیں، یا تو اپنے بھائی کو اپنا زائد از وقت روپیہ
بطور قرض ہنسنا دے ورنہ کاروبار میں شریک ہو جائے اور نفع و نقصان میں حصہ دار بنے، اس کے لیے تیسرا کوئی راستہ نہیں ہے۔ حدیث ابو سعید رضی اللہ میں آیا ہے کہ گزرے آپ صلی اللہ علیہ وسلم شب معراج میں ایک قوم پر جن کے پیٹ گھڑوں کی مانند تھے، ان کا حال پوچھا تو پتہ چلا کہ یہ لوگ سود خور ہیں۔